आदाब, खुशामदीद दोस्तों, मैं हूँ शाजिया खिदवाई। अंदाज़ बेयां और की इस महफिल में आपका एक बार फिर से इस्तकबाल कर रही हूँ। दोस्तों, आज हमारे साथ दो बाकमाल शायर मौजूद हैं। जी हाँ, दो बाकमाल शायर जिन्हें आप सुनते तो हैं, जिन्हें आप जानते तो हैं, लेकिन आप उन्हें और जानना चाहते हैं। तो ये खुसूसी मुलाकात आपके अंदाज़े नज़र है। आइए मिलते हैं और रूबरू होते हैं जनाब अली ज़रियून आदाब और जनाब तहजीब हाफी आदाब। आप लोग का इस्तकबाल कर रही हूँ मैं अंदाज़े बेयां और की तरफ से, और खुशामदीद आप लोग दुबई तशरीफ़ लाए उसके लिए। तो एक सवालों का सिलसिला है यहाँ पे जी, बिस्मिल्लाह। और इसमें कुछ दिल छूने वाली बातें भी होंगी और कुछ जो लिसनर सुनना चाहते हैं वो सब बातें भी होंगी। तो फिर शुरू करते हैं, आगाज़ कीजिए। तो ये आपके नाम में ही तहजीब है, और तो हम ये जानना चाहते हैं कि अदबी दुनिया की शुरुआती सफ़र आपने कब शुरू किया? हाँ, शायरी का आगाज़ मैंने बहुत पहले ही से कर दिया था, यानी जब मैं बचपन में स्कूल में ही था तब से मुझे शायरी पसंद थी। क्या उम्र रही होगी आपकी? ये याद नहीं, बस शायरी मुझे पसंद थी। हाँ, स्कूल की उम्र जितनी होती है, अच्छा। 10 साल 11 साल 12 साल अच्छा, इतनी होगी। हाँ, ठीक। तब से मुझे शायरी पसंद थी, लेकिन मैं शायरी करूँगा या मैं शायर बनूँगा इसका मुझे नहीं था पता। अच्छा, या मैंने कभी ऐसा सोचा नहीं था ओके। बचपन में। लेकिन बाद में आहिस्ता आहिस्ता फिर वो शायरी का शौक़ शदीद होता गया और फिर मैंने भी सोचा कि मैं कहूँ शेर, और फिर 2007 से बाकायदा तौर पर मैंने स्टार्ट की मुशायरे में शिरकत जी, करनी जी। शुरू की। बहुत खूब। तो अब सवाल आपकी तरफ आता है। जी, वो तो अली ज़रियून है भाई, उसकी गली का बच्चा भी, बात ज़रा सी गलत करो तो मुंह पे मिसरा मारता अरे, है। ये इस आपके इस शेर से ये जाहिर होता है कि आपके हल्क़े अहबाब में शायरी, आपके आसपास शायराना गुफ्तगू हो रही जी। थी, होती है। जी। तो आपके लिए एक शायर बनना आसान था या बहुत मुश्किल था? मैं सबसे पहले तो नहायत शुक्रगुजार हूँ आपका और अंदाज़े बयां का कि जिन्होंने हमें यहाँ पर मदऊ किया, और कतई नहीं महसूस हुआ हमें कि हम पहली बार यहाँ पर आएँ, और आने के बाद और इस कदर खूबसूरत दावत जो मिली और इतना हसीन शानदार मुशायरा जो हुआ, ये बहुत बड़ा एक कदम है और मैं समझता हूँ कि इसका फ़रोग़ होना चाहिए। जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक़ है, तो शायरी का आगाज़ मैंने 1998 में किया था। मैं कुरान मजीद हिफ्ज़ किया। हिफ्ज़ करने के बाद मैं घर वालों ने मुझे स्कूल के लिए भेजा, तो वो तालीम कोई थोड़ी सी मेरे लिए और थी। घर का माहौल बहुत इल्मी और अदबी था। जी। मेरे वालिद गिरामी जो हैं वो हम खालिस्तान एक रूहानी सिलसिला है उससे ताल्लुक़ रखते हैं, जी। तो घर में ही चीज़ें थी। तो मैं स्कूल गया तो मैंने वो कहा कि ये शायद ये तालीम मेरे लिए कोई ज़रूरी नहीं है, इतनी ज़्यादा समझ नहीं आती थी उसकी मुझे। तो then I never went to any school, any college, any university, haven't any formal education, haven't any degree. तो उसके बावजूद कुछ माहौल ऐसा मिलता गया कि शायरी की तरफ रुझान बढ़ता गया। ये मेरी एक वाहिद डोमेन थी जहाँ मुझे लगा कि यहाँ मैं वो हो सकता हूँ कि जो मुझे खुदा ने बनाया है। तो मेरे लिए शायद अपने आप को शायर दरियाफ्त करना हुआ है, बना नहीं जा सकता शायर। जैसे महबूब खज़ां साहब फरमाते हैं जी। कि बात ये है कि आदमी शायर या तो होता है या नहीं होता, तो बस ये होने और ना होने से सिलसिला हाँ, उसके दरमियान कुछ नहीं है, या हाँ तो जी, है या बिल्कुल, नहीं exactly, है। बहुत exactly, सही, बहुत exactly. खूब। तो ये बताइए अली ज़रियून साहब कि वो, और ये सवाल मेरा आप दोनों से है जी जी। कि वो एक कौन सा लम्हा होता है, वो कौन सा मोमेंट है, वो कौन सा पल है जब एक शेर पैदा होता है कि वो एक मिसरा सामने आता है? वो कैसे, वो कोई फील होती है या वो कोई वक्त होता है, क्या होता है? ये दोनों का मुझे जवाब चाहिए आप तरफ से। तो मेरे नज़दीक तो ये कोई ख़ास मखसूस वक्त है नहीं इसका, शायरी का, कि कोई ख़ास मखसूस वक्त हो। एक एहसास है जो जागता है इंसान के अंदर, और मेरे लिए ये हमा वक्त एक अमल है जो मेरे दरून जारी है। 24 घंटे एक अमल है, जैसे पानी कहीं दीवार के अंदर कोई नमी चल रही है या आबशार कहीं बह रहा है, तो वो मेरे अंदर ये चीज़ें चलती रहती हैं। वक्त आने पे जदलियात का उसूल है, तो उसमें पहला जो उसूल है वो ये है कि एक मयारी वक्त पे मिकदार मयार में बदल जाती है।
تو مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ شعر آپ کے اندر کہیں نہ کہیں ہو رہا ہوتا ہے, تو جیسے ہی اس کا وقت آتا ہے تو کسی بھی وقت وہ ایک پھول کی طرح کھل کے باہر آ جاتا ہے. بہت خوب. اور تہذیب حافظ, آپ کی کیا رائے ہے اس کے بارے میں, یا کوئی ایسا وقت ہوتا ہے یا کوئی ایسا پل ہے جہاں پہ وہ واقعی ایک پیور شاعری سامنے آتی ہے یا ابھر کے آتی ہے؟ ہاں, میں بھی یہی سمجھتا ہوں کہ اس کا کوئی مخصوص وقت نہیں ہوتا, اور شاعری کا یہ نہیں ہے کہ آپ سوچنے بیٹھ جائیں گے, لکھنے بیٹھ جائیں گے تو وہ اسی طرح سے ہونے لگ جائے گی. اب اپنی مرضی سے کچھ چیزیں ہوتی ہیں, لیکن یوں ضرور ہوتا ہے کہ مجھے لگتا ہے جب ہم کس دن کتاب پڑھتے ہیں یا کسی اچھے شاعر کو سنتے ہیں تو مجھے یوں لگتا ہے, مجھے تھوڑا سا پتہ لگ رہا ہوتا ہے کہ یار آج اگر ہو سکتا ہے میں کچھ شعر لکھ سکوں یا ایک مصرع ہو جائے. پھر اس پہ کام ہوتا ہے, یعنی اس کا کوئی مخصوص ٹائم نہیں ہے, اور یہ ایک خاص طرح کی حالت ہوتی ہے, ایک فیل ہوتی ہے, اس میں جانا ضرور پڑتا ہے. یعنی آپ کو بیٹھے ہوئے دوستوں سے کٹنا پڑتا ہے, اور پھر ایک خاص طرح کی فضا ہوتی ہے جس کے اندر آپ کے شعر آپ سوچ رہے ہوتے ہیں, اور پھر وہ بنتے بنتے کہیں جا کے ایسا ہوتا ہے. آرٹسٹ کے نا اس میں شازیہ بہت سارے معاملے ہیں, جیسے کچھ آرٹسٹ ہیں ان کے لیے جو پینٹنگ وہ کرتے ہیں تو بعض اوقات وہ میوزک چلا لیتے ہیں, وہ میوزک چلائیں گے وہ پینٹ کر سکیں گے. شاعر کا چونکہ کام اس کی خلوت اور طرح کی ہے, تو جیسے تہذیب نے بھی کہا تو اسی انداز سے پھر چیزیں اس کے یہاں ڈیولپ ہوتی ہیں. وہ ایک فیل اور ایک احساس کی ضرورت ہوتی ہے. بالکل ایسے. اوکے, تو تہذیب اسی سلسلے کو آگے بڑھا کے میں ایک سوال آپ سے پوچھتی ہوں کہ آپ پچھلے سال انداز بیاں اور کی محفل میں اس مشاعرے میں تشریف لائے تھے. اس مشاعرے میں شرکت کر کے اور اس کے بعد آپ کو کیسا محسوس ہوا, یا کوئی ایسا بدلاؤ جو آپ میں آیا؟ جی, وہ انداز بیاں اور ظاہر بیاں میرے آنے سے پہلے جب ریان بھائی نے رابطہ کیا مجھ سے کوئی 4-5-6 مہینے پہلے, تو پہلے تو میں اسی کو لے کے تھوڑا سا ایکسائٹڈ رہا, اور پھر میں نے وہ دیکھا بھی کہ کس طرح کا مشاعرہ ہوتا ہے. نام چونکہ سنا ہوا تھا, کچھ ویڈیوز تھیں, شبینہ ادیب صاحبہ کی ویڈیو تھی جہاں میں کام کر رہا تھا اس آفس میں, اور اس سے پہلے بھی بہت جگہ وائرل تھی. تو مجھے یاد ہے, اچھا آج جو فون آیا تو وہ کوئی انداز بیاں اور کا ذکر کرتا ہے, یہ شبینہ ادیب کی ویڈیو کے پیچھے بھی تو یہی لکھا ہوا. تو مجھے وہ سب اچھا لگا, میں دیکھتا بھی رہا اور میں خوش بھی تھا. اور پھر ایسا ہی ہوا, یعنی میں آیا ہوں, ہم کہیں بھی مشاعرے میں جائیں تو وہ تھوڑا سا الگ مشاعرہ تھا. مطلب میں یہ سمجھتا ہوں باقی مشاعرے سے اس لیے الگ تھا کہ ایک تو وہاں لوگ بھی سب اچھے تھے, اور مطلب یہ کہ جب میں وہاں مشاعرہ پڑھ کے گیا, پہلے تو مجھے اندازہ نہیں تھا, جب میں پڑھ کے گیا اس کے بعد بہت سارا جو ہے نا منظر تھوڑا سا چینج ہوا. وہ ایسے کہ مجھے نہیں تھا پتا کہ وہ ویڈیو اتنی زیادہ وائرل ہو جائے گی. یعنی تقریباً 5 مہینے کے اندر وہ کوئی 5 ملین ویوز اس کے ہو گئے تھے. پھر ایک رات میں ہی نا, جیسے ایک رات میں ہی مجھے میسیجز آنا شروع ہو گئے. تو ہوتا تو ظاہر ہے وہ اوپر سے ہی کچھ ہے, ٹرینڈ سیٹ تو کوئی اور کرتا ہے, لیکن یہ کہ اس کا حصہ ضرور تھا انداز بیاں کا, اور بہت زیادہ حصہ تھا اس سارے اس میں, تو بہت اچھا لگا. بہت خوب, اور ہمیں بھی بہت اچھا لگا. تہذیب کی انداز بیاں کو بھی ایک پہچان ملی آپ کے ذریعے. یہ میرے خیال سے میوچول ہوتا ہے, یہ دفعہ نہیں ہے. اور علی زریون, آپ کے لیے میں ایک اچھی سی خبر بتاتی ہوں کہ جب یہ طے ہو رہا تھا کہ آپ ہمارے اس مشاعرے میں, جولائی والے مشاعرے میں شرکت کرنے والے ہیں, تو میرا اپنا ایک واٹس ایپ گروپ ہے جہاں پہ شعر و شاعری سے شوق رکھنے والے لوگ اس گروپ میں ہیں. تو کافی دیر تک میں نے اس گروپ کو چیک نہیں کیا تھا. جب ایک بار چیک کیا تو اس میں تقریباً 15-20 میسیجز تھے جو آلریڈی آ گئے تھے اور آتے چلے جا رہے تھے. تو میں نے جب جا کے دیکھا تو اس میں علی زریون آپ ہی جیسے دکھ رہے تھے, وہ ان کا ویڈیو تھا, اور اس کو لوگ جس پہ کمنٹ کر رہے تھے, پسند کر رہے تھے, لائک کر رہے تھے. تو ہمیں لگا یہ تو سٹار ہے جو یہاں آ رہا ہے. تو سوال آپ کے لیے یہ ہے کہ سٹار بن کے آنا دبئی میں, کیا یہ ایک ذمہ داری تھی یا ایک لانچ تھا انٹرنیشنل, کیا آپ کہیں گے؟ سچ پوچھیں تو میں اصل میں فارمل آدمی ہوں نہیں, میں فارمیلٹیز مجھ سے جو ہے نا وہ ہوتی نہیں ہے. میں بہت بے ساختہ سے انسان ہوں, جو من میں ہوتا ہے وہ میں بات کرتا ہوں. جب ریحان بھائی کی طرف سے یہ دعوت آئی تو میں نے دوسری کوئی بات نہیں پوچھی تھی, کیونکہ تہذیب کی ویڈیو میں دیکھ چکا تھا اور یہ بھی جانتا تھا کہ تہذیب وہاں پر پڑھ کر آئے ہیں, اور ماشاءاللہ جو ہمارے بعد جو نسل آئی ہے جس نے بہت اچھے شاعری میں اپنا ایک اعلیٰ مقام حاصل کیا ہے, تہذیب اس میں ستارہ ہے ہمارا. تو میرے سامنے یہ سب چیزیں موجود تھیں, تو میں نے کوئی بات بھی نہیں کی. مجھے خوشی بہت ہوئی جیسے ہی میں نے ان کا واٹس ایپ پہ پیغام ان کا مجھے آیا, تو وہ انداز اتنا خوبصورت تھا, لکھنوی انداز میں انہوں نے بات کی. پھر آپ سے بھی بات ہوئی, تو میں نے کہا بھائی اب تو ہم جا رہے ہیں نا, مطلب کوئی دوسری بات نہیں تھی.
تو میرے دھیان میں یہ تھا کہ میں کچھ ایسے لوگوں کے بیچ میں جا رہا ہوں جو واقعتاً اردو کے لیے کام کر رہے ہیں. جی مجھے ایک خطرہ اور تھا, ایک خدشہ تھا, میں یہ بات آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں, بالکل. میں نے کبھی کی نہیں. جی مشاعرے آرگنائز ہوتے ہیں, خاندان کا تعلق کہیں نظر نہیں آتا, محبت کا تعلق کہیں نظر نہیں آتا. لوگ بلاتے ہیں مشاعروں پہ, ہم ہر جگہ پہ جاتے ہیں, دنیا بھر میں جاتے ہیں, جی ایسا نہیں ہے کہ لوگ, لیکن یہاں آ کے مجھے جو محسوس ہوا ہے وہ ایک فیملی محسوس ہوئی ہے, ایک فیملی کا پیار محسوس ہوا ہے, جیسے کوئی بھائی بلا رہا ہے, جیسے کوئی بہن آپ کے سامنے ہے, بھابھیاں وہاں پر بیٹھی ہیں, اور اس انداز سے محبت ہوئی ہے کہ سبحان اللہ, لطف آ گیا کہ آپ مشاعرہ بھی پڑھ رہے ہیں اور آپ ایک تعلق بھی, اس کی خوشبو بھی ساتھ لے کر جا رہے ہیں. بہت خوب بہت خوب. نہیں, اور ہمیں بھی یہی احساس ہوا کہ جیسے اپنے چھوٹے بھائیوں سے. باقی اسٹار کی جہاں تک بات ہے تو الحمدللہ میں اپنے ملک میں یا اس سے پہلے, جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ 1998 میں شاعری کا آغاز ہوا اور اس کے بعد پھر یہ سلسلہ چلتا رہا. 2007 میں نے کراچی میں نئی نسل مشاعرہ پڑھا, 2008 میں عالمی مشاعرہ پڑھا جس میں وسیم بریلوی صاحب تھے اور منورانہ صاحب تھے اور دوسرے جو احباب تھے. یہ سلسلہ تو چلتا رہتا ہے. اصل بات یہ ہے کہ آج نوجوان نسل ان دوستوں کو دیکھ کے شعر کی طرف آ رہی ہے. یہ ہمارا اچیومنٹ ہے, یہ ہماری کوئی چھوٹی سی کمائی ہے کہ اگر کوئی نوجوان ہمیں دیکھ کے انسپائریشن لیتا ہے کہ یار اگر یہاں تک کا سفر ہو سکتا ہے تو ہمیں بھی ایسے شعر کہنا چاہیے کہ ہم بھی دنیا میں اپنے ملک کا یا خاندان کا نام روشن کر سکیں. بہت خوب بہت خوب. تہذیب, اگر آپ کو دھیان ہو, اس دن بات ہو رہی تھی, آپ نے کہا تھا کہ لوگوں کا نظریہ بدل رہا ہے کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ اگر اسٹار ہے تو وہ کوئی ہیرو, کوئی فلمی ضروری نہیں ہے. وہ اس پہ آپ ذرا سا کچھ روشنی ڈالیں. ہاں, میں یہ کہہ رہا تھا کہ ابھی پچھلے کچھ دنوں میں یہ تبدیلی آئی ہے کہ یعنی یہ دوبارہ ہوا ہے ایک طرح سے کہ شاعروں کو لوگوں نے اس طرح سے سننا شروع کیا ہے, ورنہ بہت کم ہو چکا تھا. اب یہ تھوڑا سا ہے, پتہ نہیں اس میں کس کا ہاتھ ہے. میں پھر وہی بات کروں گا کہ قدرت کی طرف سے کچھ چیزیں سیٹ ہوتی ہیں, وہ پیمانے ہی کچھ اور ہوتے ہیں. لیکن یہ ہوا ضرور ہے کہ سوشل میڈیا پہ کچھ شاعروں کی ویڈیوز وائرل ہوئیں, پھر ہمارے پاکستان میں اینکرز نے شعر پڑھنا شروع کیے, وہاں سے لوگوں کو لگا کہ یار اچھا یہ بھی کوئی ایک چیز ہے اور یہ بھی کوئی شاعر بھی ہوتا ہے. اس سے پہلے تھا لیکن عام عوام کو زیادہ پتہ نہیں تھا, اور جب عام عوام کسی ملک میں کسی ایک خاص شعبے کی طرف بڑھنا شروع کر دیتی ہے پھر اس کو فائدہ بھی ہوتا ہے اس طریقے سے. اور اس کا میں تھوڑی سی بات آگے بڑھاؤں گا تہذیب کی, کہ یہ جو شاعری اب آپ اس کی مقبولیت کا سبب کیا ہے, اس میں بھاری بھرکم ترکیبیں نہیں ہیں, اس میں وہ بات ہے جو ہم ایک روٹین میں گفتگو کرتے ہیں اور وہ گفتگو شعر کی شکل میں ہو رہی ہے. یہ میرا اگلا سوال ہے کہ جو کلاسک شاعری ہو رہی تھی 100-150 سال پہلے, اب وہ شاعری نہیں ہے, اب آسان لفظوں کی شاعری ہو رہی ہے. بالکل ایسا ہی. تو کیوں, کیا ایسا تو نہیں ہے کہ اس سفر کے دوران ہم اپنی جو اردو تھی اس کو کھو رہے ہیں کہیں؟ میں اس میں غالب نے جیسے یہ کہا کہ کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیاں, اور جی آپ دیکھیں کہ غالب نے اس مقطع میں بھی کسی اور چیز پر فوکس نہیں کیا. اگر وہ اپنا اختصاص اس میں لا رہے ہیں تو اس میں انداز بیاں کی بات ہو رہی ہے. جی جی جی, بات کو کہنے کا انداز جو ہے وہی ساری بات ہے. وہ جو دور تھا اس میں بات ایک اور طریقے سے کہی جاتی تھی, لکھنؤ میں اور طریقہ تھا, دلی میں اور طریقہ تھا. پھر وہ آہستہ آہستہ جب پارٹیشن ہوئی, پارٹیشن کے بعد غزل پاکستان اور ہندوستان کے معاملے شروع ہوئے تو اس میں بھی چیزیں بہت سا مختلف ہوا. اب جو چیزیں ہیں اس میں ہمارے جذبات اور ہیں, بچوں کا معاملہ اور ہے, وہ فون آ گیا, موبائل فون, آئی فونز, ان کے سکولز کے معاملے ہیں, یونیورسٹیز کے معاملے ہیں, بہت ساری چیزیں ہیں اور مشغولیت ہے, اور مشغولیت. تو اب اگر وہ زندگی کا حصہ ہیں تو وہ شاعری کا حصہ نہیں بنے گی تو وہ سب فیک لگے گا. تو ہمارا جو آج کا جدید شاعر ہے وہ ان سب چیزوں کو ساتھ لے کر چل رہا ہے, اور یہ جو شاعری جو لوگوں میں مقبول ہو رہی ہے وہ بالکل وہی اردو ہے جو آج سے 100 سال بعد ڈیولپ ہوگی. اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں علی بھائی کی بات کو سیکنڈ کرتے ہوئے کہ یہ اس میں یہ نہیں ہے, اس طرح کا کوئی خوف نہیں ہے کہ ہم کہیں اپنی اصل اردو کو کھو تو نہیں رہے. یہ جب ہوتا ہے جب شاعر کلاسک سے واقف نہ ہو, اس نے اپنے اساتذہ کو پڑھا نہ ہو. لیکن جو شاعر ہیں جو اپنے کلاسکس کو پڑھتے ہیں, ان کی شاعری سے واقف ہیں, سائیکل شدہ شاعر ہیں, تو ان کے ہاں اس طرح کا ڈر نہیں ہوتا, کیونکہ آپ کو اپنے اساتذہ سے واقف ہونا چاہیے, اپنے کلاسکس کا پتہ ہونا چاہیے. پھر آپ شعر کسی بھی زبان میں کہیں, یعنی آپ تراکیب استعمال کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے, آپ شعر سادہ کہہ رہے ہیں لیکن وہ آپ اس روایت سے جڑے ہوئے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں, اور وہ دل تک پہنچ رہا ہے. بالکل ایسے ہی, اور لوگ اس کو اسے انجوائے کر رہے ہیں اور اسے داد دے رہے ہیں. تو اسی متعلق ایک اور سوال ہے علی آپ کے لیے کہ انگریزی کے ورڈ کہیں کہیں شاعری میں سنائی دینے لگے. جی, کچھ ورڈ جیسے برانڈ,
میں نے یوز کیا تھا ایک شعر میں جینس، جی. اس کو آپ کیسے جسٹیفائی کریں گے ایک اردو شاعری میں؟ میں بہت ہی اہم کوشچن ہے یہ. سوال یہ ہے لفظ کسی بھی زبان کا ہو، جی میرا ماننا یہ ہے، کسی کی رائے اس میں مختلف بھی ہو سکتی ہے، اگر وہ اس موضوع کے ساتھ اپنا ابلاغ کر رہا ہے تو وہ جائز ہے. فارسی اردو غزل میں، چونکہ اردو غزل فارسی زبان ہی سے آئی ہے، جی تو ہماری اردو غزل پہ ایک طویل عرصہ فارسی زبان کا بہت غلبہ رہا ہے. وہ جو تراکیب تھی وہ ساری فارسی سے آئی تھی. آہستہ آہستہ غزل اپنے ارتقاء کی طرف گئی. اب جیسے میں نے کہا ادریس بابر کا ایک شعر ہے، میں مثال کے طور پہ جی پیش کرنا چاہوں گا جی، کہ ارشاد. میں اس کے قتل کو نوٹس میں لانا چاہتا ہوں، نوٹس میں لانا چاہتا ہوں. میں چپ رہا تو میرے ساتھ بھی یہی ہوگا. اب یہ لفظ اتنی خوبصورتی سے آیا ہے کہ وہ کہیں ایسا مطلب ڈالا نہیں گیا. تو اگر وہ شعر جو ہے وہ کوئی بھی لفظ ہے انگلش کا ہے، میں نے اپنی غزلوں میں کہیں کہیں سرائکی زبان اور لوکل زبانیں جو ہماری مادری زبانیں ہیں، پنجابی، ایون فارسی، سرائکی اور سندھی کا بھی میں نے استعمال کیا ہے. تو لفظ کوئی بھی کسی زبان کا ہو، اگر وہ اس موضوع کو جسٹیفائی کر رہا ہے تو پھر وہ ٹھیک ہے، لیکن اگر وہ مصنوعی لگ رہا ہے تو بھلے اردو ہی کا کیوں نہ ہو وہ غلط ہے. اور جو آپ کہہ رہے تھے کہ مصرے سے شروعات نہیں ہونی چاہیے، اگر کوئی انگریزی ورڈ ہے اور جی وہ جی. بیچ میں آ کے اس کو جسٹیفائی کر رہا ہے تو ٹھیک ہے، لیکن اس سے کبھی شعر شروع نہیں ہونا چاہیے. نہیں یہ تو خیر اس کا ٹیکنیکل معاملہ ہے نا. ہاں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کا کھپنا اس شعر کے اندر کسی بھی لفظ کا، کسی زبان کے لفظ کا کھپنا جو ہے وہ کیفیت اور موضوع کے ساتھ انصاف کرتا ہوا ہو. ٹھیک ہے. جیسے آپ نے ابھی جینس کی بات کی، تو یہ جو شعر میں نے کہا یہ ایک خاص پس منظر میں ہے. جی کس نے جینس کری ممنوع پہنو اچھی لگتی ہو، یہ ایک سٹیٹمنٹ ہے، یہ ایک احتجاج ہے، جی. یہ ایک ایسے طبقے کا اظہار ہے کہ جس کو لباس کی بنیاد پر بلا وجہ تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے. بالکل. ٹھیک ہے کہ اچھا یہ لڑکیاں جو ہے یہ جینس پہنتی ہیں تو ہم پرووک ہوتے ہیں، ہمارے پاس جواز ہے ان کو غلط نگاہ سے دیکھنے کا، ہمارے پاس جواز ہے ان کے ریپ کا. اب یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ایک دو مصروں میں وہ آئی ہیں کہ آپ کے لباس میں پرابلم نہیں ہے، پرابلم کسی کے دیکھنے والے کے اس کی پرسیپشن میں پرابلم ہے. تو اس کو پوری دنیا میں مقبولیت ملی. آج یہ غزل جو ہے الحمدللہ مطلب پہچان بھی ہے، بچے کی زبان پہ ہے، بچے پڑھتے ہیں. مجھے خوشی ہوتی ہے کہ ہماری جو نوجوان نسل ہے وہ اس طرف آ رہی ہے کہ وہ ان چیزوں کو قبول کرے جس میں ان کا انداز اور ان کا انداز بیان سامنے آ رہا ہے. بالکل، بہت خوب بہت خوب. علی زرین صاحب ایک بات اور، جہاں تک آپ اس طرح کی بات بتا رہے ہیں کہ شاعری کا ایک انداز اور انداز بیاں اور بھلے وہ کوئی اور ورڈ یوز کیا جائے، اس میں کسی اور زبان کا ورڈ یوز کیا جائے، بات پہنچنی چاہیے لوگوں کے دلوں تک، بات پہنچنی چاہیے لوگوں کے دلوں تک. بالکل ایسا ہی. تو اس میں ہم جب آپ کی شاعری سنتے ہیں تو اس میں کہیں نہ کہیں ہم کو یہ لگتا ہے کہ جیسے لوگ کالج میں یا سبجیکٹ وائز پڑھتے ہیں موٹیویشنل چیزیں، انسپریشنل چیزیں، تو آپ کی شاعری میں ہم کو کہیں نہ کہیں وہ نظر آئے. اور مجھے لگتا ہے کہ ہمارے ویورز بھی اس بات پہ غور کریں گے کہ آپ نا ایک انسپریشنل اور موٹیویشنل بات کرتے ہیں، جانے دے جی یہ سب تو ہو گیا، یہ ہوا وہ ہوا، جانے دے، ایسے ہی. لیٹ گو، Exactly. موو آن، لیو اٹ. جی. یہ تو باتیں ہم لوگوں کو انسپریشنلس میں بتاتے ہیں، سکھاتے ہیں، لیکن آپ کی شاعری اس کو اگر آپ چند اس کے اشعار پڑھ دیں تو میں وہ دو شعر سنا دیتا ہوں اس جی کے جی آپ کو جی. کہ پیار میں جسم کو یکسر نہ مٹا یکسر نہ مٹا، جانے دے. جانے دے. بالکل واہ واہ. بالکل. پیار میں جسم کو یکسر نہ مٹا جانے دے، جانے دے، قربت لمس کو گالی نہ بنا جی. جانے دے. جانے دے. تو جو ہر روز نئے حسن پہ مر جاتا ہے، ہاں. تو بتائے گا تو بتائے گا مجھے عشق ہے کیا. کیا کہنا، جانے دے. جانے دے. کیا کہنا. اور چائے پیتے ہیں کہیں بیٹھ کے دونوں بھائی، واہ. جا چکی ہے نا تو بس چھوڑ چلا جانے دے. جانے دے. میرے یہاں جس بات پہ میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں نا وہ یہ ہے کہ اس نے مجھے ایک بے ساختگی سے نوازا ہے، بناوٹ نہیں ہے اس میں. سبحان اللہ. اور یہ جس بھی شاعر کو ملے اسے شکر ادا کرنا چاہیے. دوسری بات شاعری جی جو میں یہ کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ شاعر کا جو بنیادی مقصد ہے شعر کا میرے نزدیک، جیسے تہذیب کی شاعری ہے، یہ میرا پسندیدہ ترین شاعر ہے بھائی تو ہے ہی، کہ اداسی جو ہے آپ کو یا شعر سرشار کرتا ہے یا شعر آپ کو اداس کرتا ہے. ٹھیک ہے، مطلب سرشار سے مراد آپ ہنس بھی سکتے ہیں، خوشی کا اظہار ہو سکتا ہے، وہ سرشار کرتا ہے نا آپ، ارے واہ کیا بات ہو گئی، یہاں آپ بہت اداس ہو جاتے ہیں. شعر کا مقصد آپ کو کوئی سوال ریاضی کا پہنچانا نہیں ہوتا، میں یہ مانتا ہوں. شاعری جو ہے وہ ایک خاص لطیف جذبوں کا اظہار ہے. تو یہ جو موٹیویشنل اس میں بات ہے، جو ایک میسیج ہے وہ یہی ہے کہ ایسی تمام چیزوں سے آپ احتراز برتیں کہ جو
मायूसी की तरफ लेकर जाएं। बिल्कुल। जैसे मौत को बहुत ग्लोरीफाई किया करके पेश करना जी। या बर्बादी को ग्लोरीफाई करके पेश करना, जी। जाती तौर पे मेरे यहाँ रायगानी का लफ्ज ही नहीं है। मेरे यहाँ कुछ और तरह की एक उदासी है, एक और तरह का चीज़ है। हर तख्लीकार का अपना एक कैनवस है उस हवाले से। तो मैंने हमेशा ये कोशिश की है नज़मों में, गज़लों में, कि एक पैगाम जो है ना वो जिंदगी का जाए कि भाई लाइफ जियो यार, ठीक है, इट हैपेंड, नाउ लेट इट गो। तो सही वही है। तो एटीट्यूड है, मेरे ख्याल से इसकी वजह से लोग आपको कूल शायर भी कह सकते हाँ, हैं। कह सकते हैं, कह सकते हैं, प्यार है एकदम। तो अगर हम आपकी इंस्पिरेशनल शायरी की बात कर रहे हैं तो तहजीब, हम आपसे अपने व्यूअर्स की और अपनी खुद भी राय देना चाहते हैं। आपको अगर सही ना लगे तो आप टोक सकते हैं। नहीं जी, बोलिए। आपकी शायरी में काफ़ी जगह एक एहसास आप दिलाते हैं, जहाँ पे आप हमको ये सोचने में मजबूर करते हैं कि आप लोग जो दुनिया को और जिस नज़र से देख रहे हैं उसमें छोटी छोटी चीज़ें हम मिस कर रहे हैं। आप वो एक फोकस की बात करते हैं। आपकी शायरी में ऐसा लगता है कि वो जोग्राफिया, फ़लसफ़ा, साइकोलॉजी, साइंस तो सब ठीक है, उसके घर का पता जानते हो? मतलब इसमें एक एहसास दिलाया जाता है ये बहुत तुम्हें- खूबसूरत शेर, बड़ा अच्छा तुम्हें मतलब वो है। उसकी बेसिक बात पता है या बिल्कुल सिर्फ तुम ऐसा है। ऊपर ऊपर या दूर। और ये शायद मैसेज एक सोशल मीडिया के लिए भी लोगों को ले जाएगा कि सारी दुनिया से आप कनेक्टेड हैं, पड़ोसी को जानते हो। ऐसे ही है। बिल्कुल तो ऐसे ही। इसके बारे में ये कोई सोच खास तौर से है या आप इसी तरह से सोचते हैं या मौजू को देख के आप इस तरह से? नहीं, दानिस्ता तो ऐसा कुछ भी नहीं, मतलब जानबूझ के मेरे कोई शेर में बनाता इस तरह से नहीं हूँ। जी लेकिन मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ ना कि शेर जो होता है, शेर में जो मुझे ज़्यादा पसंद आते हैं जी, कि आप शेर पढ़ते हैं उसके साथ आपके इमेज बनते हैं, इमेज बनती है। इमेज बनते हैं। जी। जब वो इमेज बनते हैं वो शेर आपको ज़्यादा फील करवाता है कि आप तस्वीरें बनाते चले जा रहे जी, हैं। मैं ये समझता हूँ कि मुझे मज़ा जब आता है कि अब एक शेर है, उसकी तस्वीरें सारी बन रही हैं और कहीं एक चीज़ मिसिंग होती है, Missing उस होती है। तस्वीरों में से कहीं एक चीज़ मिसिंग होती है, तो थोड़ा सा चौंकाती भी, हैरान भी करती बिल्कुल, है। बिल्कुल, और उस तरह, लेकिन मैं ये सब दानिस्ता नहीं करता, लेकिन वो शुरू से ही ऐसे है। लेकिन तहजीब ये हम लोगों को एहसास दिलाता है कि हाँ, वो एक शायद। नए नज़रिए से हम नई सोच के साथ उसको सुनते हैं कि अच्छा ऐसा भी है। या हाँ, जैसे तुम क्या जानो उस दरिया पे क्या गुजरी, गुजरी? तुमने तो बस पानी भरना छोड़ दिया। बिल्कुल ऐसी बात है। मैं तो जाहिर है अपना जो मुझे होता है मैं वो लिखता हूँ। मैं जाहिर है कोई शायरी से लोगों की इस्लाह नहीं करना चाहता, लेकिन ये है कि जो मुझे महसूस होता है मैं लिखता हूँ। और शायद ये हो, मैं इस बारे में क्या कह सकता हूँ या आप लोग नहीं इस तरह नहीं, सोचते नहीं, वो आपका एक तरीका है, वो हैं? आपका जी जी स्टाइल जी। है। हाँ, मैं बस ये है कि मैं जान के नहीं लिखता उस तरह। हाँ। वो उस तरह से अगर इसी तरह के शेरों की तादाद में इजाफा होता चला जा रहा है तो आपकी बात ज़्यादा शायर का सच्ची साबित होती ये जाएगी। बात भी सही है कि जाहिर बात है कि जो इंसान के अंदर है उसका तरीका इजहार है। हर शेर एक मैसेज है, वो है तो बिल्कुल। आप भले माने नाम हम ना माने, लेकिन मैसेज है उसमें। जब हम कहते हैं कि बचपन की थोड़ी सी मैं ये समझता हूँ, वो इमेज की बात कर रहा था, मैं शायद उस तरह समझा नहीं पाया कि बचपन से ही ना मुझे ऐसे शौक था कि मैं कुछ भी ऐसे बनाता रहता था जहन में। यानी मैं अगर 6th या 7th के पेपर दे रहा हूँ, जो मुझे पेपर नहीं आता था, तो मेरे लोग पेपर लिख रहे होते और मैं कहीं एक जगह आँख टिका के बैठा होता और मैं ऐसे जंगें चल रही हैं मेरे जहन में, इधर से फौजी एक दूसरे को गोलियां मार रहे हैं और ये और वो, और इमेजिनेशन ज़्यादा स्ट्रांग थी। और वही प्रैक्टिस है, और फिर कहीं कुछ चीज़ें मिस हो जाती थी, तो शायद यही एक प्रोसेस था। शायद जो शेर, ये इस तरह का कोई मामला है जो शेर में इस तरह आता हो। लेकिन शायद वही वो खूबसूरत सफर था जिसने तहजीब हाफी को तहजीब हाँ, हाफी बनाया। शायद यही है बस। बहुत खूब, बहुत खूब। तो इस सिलसिले को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं, क्योंकि हमारे व्यूअर्स ये भी चाह रहे होंगे कि थोड़े से कुछ शायरी भी हो जाए। कुछ ऐसे शेर इस वक्त अगर आप हमारे साथ शेयर करें जो आज तक कहीं किसी ने नहीं सुने, अरे अच्छा जो बस आपके दिल से निकल के आपकी किताब तक पहुंचे हों, वो अगर हमारे व्यूअर्स को नए तरोताज़ा शेर। क्या सुनाओगे यार? पता ही, मैं खुद सोच रहा मैं भी हूँ सोच ऐसा रहा हूँ कि क्या कुछ क्या है। ऐसा है। और जैसे याद आ जाए आप सुना दे, मुझे याद हाँ आता हाँ, है, मैं सुन- मैं सोच रहा हूँ। चीज़ें तो काफ़ी सारी हैं जी, जो अभी कहीं पर भी पढ़ी नहीं है, अच्छा चलिए। तो हाँ, मुझे इन 2-3 शेर याद आ जी रहे जी हैं। बताएं, सुनाएं, इरशाद। वो धूप भी नहीं थी और छा गई, वो धूप भी वो नहीं धूप भी नहीं थी और छा गई। और छा गई, वाह वाह, हम अब्र भी नहीं थे और छट गए। बहुत और अच्छी। भी नहीं था। अच्छा। वो धूप भी नहीं थी और छा गई, हम अब्र भी नहीं थे और छट गए। तुझे पता है तेरे बाद क्या हुआ, वाह वाह, दरख्त बुझ गए, चिराग कट गए। वाह उफ, सुभान तुझे पता है तेरे बाद अल्लाह, क्या क्या हुआ, हुआ? दरख्त बुझ गए, चिराग कट गए। बहुत खूब, बहुत झिझक रहे थे रोशनी में और फिर
वाह दिए को फूंक मार के लिपट गए, वाह, ओ हो झिझक रहे थे रोशनी में और फिर दिए को फूंक मार के लिपट गए। बहुत वाह खूब। वाह, और एक और मतलब याद है, क्या खबर कौन था वो और मेरा क्या लगता था, वाह, क्या खबर कौन था वो और मेरा क्या लगता बहुत था, अच्छे। जिससे मिलकर मुझे हर शख्स बुरा लगता था। ओ हो वाह। बहुत खूब तहजीब, और बहुत शुक्रिया कि तुमने इस वक्त हमारे इस इंटरव्यू के दौरान इसको शेयर किया, तरोताज़ा शेयर लोगों तक वाह, जी, पहुंचा। बहुत शुक्रिया। तो अली ज़रूर आप बताएं कुछ अपनी मैं तरफ से। बिल्कुल ताज़ा जो है वो सुना देता हूँ कि याद आ रहा है तो मैं सुना रहा हूँ। जी यार तो उसकी सालगिरह पर क्या क्या तोहफे लाए हैं, यार तो उसकी सालगिरह पर क्या क्या तोहफे लाए हैं, और इधर हमने उसकी तस्वीर को शेर सुनाए हैं, ओ हो वाह वाह, बहुत खूब। और इधर हमने उसकी तस्वीर को शेर सुनाए हैं। वाह वाह, किसी बहाने से उसकी नाराज़ी ख़त्म तो करनी थी, आहा, उसके पसंदीदा शायर के शेर उसे भिजवाए हैं। क्या ज्ञान, क्या बात है। ज्ञान है। और आपसे बढ़कर कौन समझ सकता है रंग और खुशबू को, ये लखनऊ की निस्बत से आप नजर कर रहा हूँ। जी आपसे बढ़कर आपसे बढ़कर कौन समझ सकता है रंग और खुशबू को, आहा, आपसे कोई बहस नहीं है, आप उसके हमसाए हैं। क्या आप ज्ञान, उसके हमसाए क्या हैं। ज्ञान, क्या बात है, बहुत खूब बहुत खूब बहुत खूब एंड बहुत शुक्रिया। क्या यहाँ इस वक्त मैं एक आखिरी और अहम सवाल आप दोनों से पूछना चाहती हूँ, और ये सवाल क्यों हमारे जहन में आया वो भी आपसे बताते हैं कि तहजीब आपका जो वीडियो बहुत पॉपुलर हुआ, लोगों ने बहुत सराहा उसको, जी, मिलियंस तक जी। उसके व्यूज़ पहुँचे, दुबई का ही प्रोग्राम जो हमारा था, उसमें हमने कुछ कमेंट्स पढ़े जिसमें लोगों ने कहा कि शायरी से दिल लग गया हमारा, सही, शायरी से दिल लग गया हमारा, एक बहुत बड़ा मैं बिल्कुल समझती हूँ ऐसे ही, कमेंट है बिल्कुल ये। ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे ही। इसमें आपको क्या लगता है, कोई आपको जिम्मेदारी का एहसास होता है, या आप किस तरह का पैगाम नई नस्ल के शायरों को पहुँचाना चाहते हैं? हाँ ये वाकई में आम कमेंट तो है जी। नहीं, कमेंट वाकई में बहुत बड़ा है, हाँ और जाहिर है जब आपको लोग इस तरह से चाह रहे होते हैं फिर आप पे ये सब जिम्मेदारियां बढ़ जाती हैं। जी और मैं आपसे पहले भी मेरे ख्याल से यही बात कर रहा था कि अब दोबारा शायरी को लेके लोग दोबारा शायरी की तरफ आ रहे हैं या शेर सुन रहे हैं, और हमारे लिए यही है बस कि हमें इसको बहुत ईमानदारी से करना है बिल्कुल जहाँ तक हो सके, बिल्कुल। और आगे तक पहुँचाना है और नए आने वालों को रास्ता देना है किसी भी, तो बल्कि रास्ता देना नहीं, उनके रास्ता बना के उनको आगे लेके भी आगे आना है। लेके आना है। तो ये है कि हम कर रहे हैं जी अपनी तरफ से जितना भी हमसे बन पड़ा, जितना भी हो सका। अब मैं हमेशा कहता हूँ कि हम जो शायर लोग हैं ये पता नहीं अच्छे शोहर होते हैं या नहीं होते, अच्छे बेटे होते हैं या नहीं होते, अच्छे भाई होते हैं या नहीं होते, अच्छे दोस्त होते हैं या नहीं होते, कम से कम एक सच्चा शायर अपनी शायरी को लेके उसके साथ बहुत सच्चा होता है, और हम भी इसी तरह ही हैं, अपनी शायरी को लेके हम बहुत सच्चे हैं, और हम कोशिश करेंगे कि जो लोग हमसे इतना प्यार करते हैं या जो लोग हमसे शायरी की तवक्को रखते हैं वो कभी उदास ना हो, हम अपनी पूरी कोशिश करेंगे आखिर तक। और बाकी जो नए लोग हैं उनके लिए यही पैगाम है कि आप शेर कहते रहें और शायरी करें, और ये एक अलग अमल है, यानी शेर समझने वाला बंदा, शेर कहने वाला बंदा, शायरी से मोहब्बत करने वाला बंदा लोगों से थोड़ी सी अलग ज़िंदगी गुजारता है, मुश्किल सही लेकिन अलग ज़िंदगी गुजारता है। हम तो ये कहते हैं कि जिस बंदे को शायरी की समझ नहीं है या जो शेर नहीं समझता उससे तो उधार भी नहीं लेना चाहिए, मतलब हम इसको इस तरह से देखते हैं। बस आने वाले लोगों के लिए यही पैगाम है कि आप शायरी करें, सारे रास्ते आपके लिए खुले हुए हैं, शायरी में भी बहुत इज़्ज़त और रिस्पेक्ट सारा कुछ है, ये आप लोगों ने देखा होगा, तो हम वेलकम करते हैं उन लोगों को जो आगे शेर कहेंगे या आएंगे। बहुत खूब बहुत खूब। बहुत शुक्रिया। और अली ज़रून आप क्या कहते हैं इसके बारे में, आपका क्या पैगाम है लोगों तक, या आपकी क्या जिम्मेदारी है? मैं समझता हूँ इस पर बड़ी अच्छी बात की है तहजीब ने, और मैं इसी पे सेकंड करूँगा। असल में बात भी यही है सारी कि मोहब्बत करनी है, और मोहब्बत के अंदाज में जितने भी आप अपना अंदर का जो सच है वो बयान करें। आप अगर आप सच नहीं बयान कर सकते तो फिर शायरी आपका मकसद नहीं है। हमारी जो ताकत हैं, जी जो हमारी जान लोग वो हैं कि जो शायरी को इधर से जब पढ़ते हैं तो फिर उनका ध्यान लग जाता है। जितने भी ऐसे लोग हम कमा रहे हैं
اصل کمائی یہ لوگ ہیں جو پہلی بار جنہوں نے ایک ویڈیو دیکھی، ایک غزل سنی، ایک شعر پڑھا، تو پھر وہ کہتے ہیں یار واہ اب ہم شاعری سنیں گے. تو یہ اصل کمائی ہے ہماری. پیغام یہی ہے نئے لکھنے والوں کے لیے کہ آپ دیکھیں کہ اس میں کسی کے لیے روک ٹوک نہیں ہے. بالکل. جیسے انداز بیان کا آج ہم یہاں پر موجود ہیں، آج جو دیکھ رہے ہیں یہ پروگرامز، این ممکن ہے اگلے برس یا کسی اور موقع پہ بالکل وہ بھی یہاں پر بیٹھے ہوں اور گفتگو کر رہے ہوں، اسی طرح آپ سے بات کر رہے ہوں. یہ سلسلہ محبت کا ہے اور یہ محبت کا سلسلہ انشاءاللہ اسی طرح چلتا رہے گا. سچا شعر کہیں اور کسی چیز کو دماغ میں رکھ کے مت کہیں کہ کوئی کیا کہے گا، نہیں. دس از دا اونلی ڈومین دیٹ یو ہیو. یہ جو شاعری ہے، جو پوئٹری ہے، یہ آپ کی آخری اور واحد اقلیم ہے جس کے اندر آپ وہ ہو سکتے ہیں جو آپ ہیں. تو اس کو پورے سچ کے ساتھ ہوئیے، اس میں کوئی مصنوعی پن نہ ہو. بس یہ بہت خوب. تو دوستوں، یہ جو ہمارے ستارے ہیں وہ ادبی دنیا کو اپنی ایک ذمہ داری کے ساتھ نبھا رہے ہیں اور اتنے خوبصورت پیغام انہوں نے آنے والی نسل کو بھی پہنچائے ہیں. میں اور کی طرف سے بہت بہت شکریہ. آپ کا بھی بہت شکریہ، قیمتی وقت نکالا. شکریہ تہذیب، شکریہ علی. شکریہ. اور آپ کو اللہ میاں اور نوازے اور آپ لوگ کی اچھی خوشحال آپ زندگی. بھی، آپ کے لیے بھی بہت سی دعائیں، انداز بیان کی پوری ٹیم کے لیے بہت سی دعائیں. سلامت رہیے، خوش رہیے. چلیے شکریہ بہت بہت. تو دوستوں، اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت لیتے ہیں. پھر دوبارہ کسی اور شعرا سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں اسی کڑی کو جوڑتے ہوئے. تب تک کے لیے خدا حافظ.